Professor Arfa, I have asked her to focus on Manto to show us the background and theme of Binding South Asia. ख़वातीन और हज़रात, मेहरबान और दोस्त, कुछ इंतहाई मुमताज़ शागिर्द जो उस्ताद का कद और सर दोनों ऊंचा करते, मेरा बहुत मोहब्बत का सलाम। मैं पाकिस्तान में बगावतन उर्दू बोलती हूँ। न्यूयॉर्क में इसलिए उर्दू बोल रही हूँ कि अगर लाहौर सर के बल चल के न्यूयॉर्क आता है तो कम से कम उर्दू तो सर उठा के खड़ी हो सके। मैं ममनून हूँ जो मौजू चुना गया और उस मौजू पर बात करने के लिए 10 मिनट हैं। पाकिस्तान की जो जराइम की दफा है उसमें 10 बहुत खतरनाक होता है, लेकिन ख्याल की जिंदगी के लिए 10 मिनट सदियां होती हैं और मंटो के लिए 10 मिनट हजारों सदियां होती हैं। इसलिए कि वो शख्स है कि जिस बात को कहने में लोग सफ़े काले कर दें वो 2 लफ्ज़ों में कह के बात को ख़त्म कर देता है। उसने अपनी कहानी के लिए खुद कह दिया कि कहानी तो खुदा लिखता है, मंटो सिर्फ आखिरी फ़िक्रा लिखता है। ये दरअसल इशारा है कि जहाँ सियासत ज़िंदगी के बखिए उधेड़ती है वहाँ अदब इंसानियत के लिए ताल्लुक़ का टाँका लगाता है। क्या बात, वाह। और उस ताल्लुक़ के टाँके को न उसका कोई वक्त है, न दौरानिया, न लंबाई, न ऊंचाई, न चौड़ाई। उसकी एक तासीर होती है, उसकी एक हिस्स होती है। वो आपके दिल को मुट्ठी में ले ले तो सदियां 10 मिनटों में बीत सकती है, और अगर वो आपकी मुट्ठी को खाली ही छोड़ दे तो फिर सदियों का सफर भी बेकार जाता है। वाह। मंटो के साथ चलने वाला कोई कदम बेकार नहीं उठा सकता। वो मार डालेगा, वो मार डालेगा। इसलिए मार डालेगा कि इंतहाई हसास और इंतहाई ज़हीन अफसाना निगार है। मैं उसको दुनिया के बड़े अफसाना निगारों में बिला खौफ शरीक करती हूँ। उसने कमाल ये किया कि जो एक माशरे का घिनौनापन है, एक माशरे की मुनाफिकत है, एक माशरे का दोगलापन है, उसको आईना दिखा दिया। हम अपनी मस्ख़शुदा सूरत देखने को तैयार नहीं होते। खुद पे तो गुस्सा नहीं किया, सारा इताब मंटो पे उतार दिया। उड़िया निगारी करता है, फहाशी करता है। क्या लुत्फ की बात है कि उड़िया माशरा हो जाए, फहश माशरा हो जाए, लेकिन जिम्मेदार सिर्फ लिखने वाला ठहरेगा। ये हमें बहुत अच्छा गुर आता है कि हम अपने गुनाहों का बोझ हमेशा किसी मासूम के दामन में डालते हैं। मैं मंटो को इंतहाई मासूम शख्स समझती हूँ। हमने उसको ये कह के रद्द कर दिया कि उसके अफसाने गैर अखलाकी हैं। हमने ये तस्लीम नहीं किया कि माशरा गैर अखलाकी था और वो उस गैर अखलाकी माशरे की सिर्फ तस्वीर खींच रहा था। बहुत मामूली लफ्जों में यहाँ कहा गया कि ये ज़नाना मजलिस है। आपको मालूम है ज़नाना मजलिस में उर्दू अदब के 2 बड़े ताकतवर मर्द मौजूद हैं। एक का नाम गालिब और दूसरे का नाम मंटो, मगर मैं उन्हें औरतों और मर्दों के खाने में तकसीम नहीं करती। खुदा की तख्लीक में जो सबसे बड़ी चीज़ है वो इंसान है। औरत भी हो सकती है, मर्द भी। तो क्या ज़रूरी है कि हम उसके लिए भी कहीं ना कहीं से एक सिनफ का टाका ढूंढ कर लाएं। मंटो पे हमने हमले किए, यूरिश की, खफा हुए। मंटो को इल्जाम दिया कि तुम गंदे हो, तुम बुरी बातें करते हो।
قرۃ العین حیدر نے افسانہ لکھنا شروع کیا تو انہوں نے کہا کانوینٹ میں جانے والی لڑکی پوم پوم ڈارلنگ. اسمت چغتائی کے ہاں جو ایک انتہائی زبردست جرأت تھی کہ وہ پورے معاشرے کو للکار سکیں, تو ان کو قرۃ العین حیدر نے یاد کیا کہ اردو افسانے کی لیڈی چنگیز خان. منٹو کے لیے کیا کہیں گے؟ ایک حساس دل جو اس بات میں یقین رکھتا ہے کہ انسان نے اپنے ضمیر کو جس طرح مسخ کیا ہے اس کی ایک مسخ شدہ تصویر دکھا دی جائے, اور اس مسخ شدہ تصویر سے سب سے زیادہ جو خفا ہوتا ہے وہ یہاں تو شاید اتنا بامانی لفظ نہ ہو, میرے معاشرے میں بڑا بامانی لفظ ہے, وہ ملا ہے. اس نے یہ سوچ لیا ہے کہ خدا اور مذہب دونوں کی ٹھیکیداری صرف اس کے ذمے ہے. پروردگار ہمیں پیدا کر کے فارغ ہو گئے اور ہم پر صرف حساب کتاب کرنے کے لیے ملا کو نافذ کیا. خدا علامہ اقبال کو خوش رکھے, انہوں نے بڑی اچھی بات کہہ دی تھی کہ دین ملا فی سبیل اللہ فساد. اگر آپ اس وقت جنوبی ایشیا میں دیکھیے تو دونوں طرف کے ملا جی بھر کے فساد کر رہے ہیں, جس میں عام آدمی کی حیثیت کا, ذہانت کا, احساس کا, محبت کا کوئی دخل نہیں ہے. منٹو کے افسانے معاشرے کی دو رخی کو ظاہر کرتے ہیں, اور وہ خفا ہم سے اس لیے ہے کہ اسے یہ پسند نہیں کہ جو آنکھ کے سامنے ہو اس سے انکار کر دیا جائے. وہ حالت انکار کا منکر ہے اور حالت اقرار کا پیغمبر. کیا بات ہے. جو حالت انکار کا منکر ہو, جو یہ سکھاتا ہو کہ تسلیم کر لو باتوں کو, مان لو, اس لیے کہ بہتری کی صورت اسی وقت پیدا ہوتی ہے جب ہم اپنی کمزوری کو تسلیم کر لیتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں جو دعوے دار ہیں ترقی کے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے کمزوری کو تسلیم کر لیا تو ہم تو پسپا ہو جائیں گے. خود پہ نظر رکھنا سب سے مشکل کام ہے, اس لیے ملا صرف مجھ پر اور آپ پر نظر رکھتا ہے. میرے نزدیک جنوبی ایشیا کا جو کمال ہے ایک مشترک تاریخ ہے, ایک مشترک تہذیبی ورثہ ہے. وہ تہذیبی ورثہ جس پہ ناز کیا جائے, جہاں کبیر کی آواز بھی گونجتی ہے, جہاں خسرو کا گیت بھی گنگناتے ہیں, جہاں نظام الدین اولیاء کہتے ہیں کہ تم کوئی بھی ہو اس کے تو ہو, اگر اس کے ہو تو ہمارے ہو, جہاں اپنانے کا یہ عالم ہو, اس میں ہم لکیریں کھینچتے ہیں. ہم نے اب ایک نئی تہذیب ایجاد کی ہے جو پل بنانا منع کرتی ہے, دیواریں کھڑی کرنے کو جائز جانتی ہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اصل معاشرہ طاقتور اسی طرح ہوگا. منٹو تو انسان کو انسان کے قریب لانا چاہتا ہے. جو فاصلہ انسان نے پیدا کیا, کبھی مذہب کے نام پہ, ہنا ربانی گھر بیٹھی ہیں, ایک لفظ بول سکتی ہوں, کبھی سیاست کے نام پہ, کبھی منصب کے نام پہ, اور اگر ہم کبھی اکٹھے نہیں ہوئے تو محبت کے نام پہ, احساس کے نام پہ. ہم نے کبھی ایک دوسرے کو انسان سمجھ کے نہیں جانا. منٹو کو شکایت اس بات کی ہے کہ جن لوگوں کی بے بسی کو کچھ لوگوں کے تکبر نے خریدا اور اپنے نفس کی پرورش بنایا, ان کی روح گندی ہے, وہ بدن گندے نہیں ہوئے. معاشرہ اس لیے خفا ہو گیا کہ اس نے روح کے زخم دکھا دیے. منٹو سے زخمی بدن تو گوارا ہے, زخمی روح گوارا نہیں ہے. وہ صرف ایک بات چاہتا ہے کہ کسی صورت سے یہ احساس ہو سکے کہ انسان کی تہذیب کی بنیاد صرف چند لفظوں پر اور عادتوں پر نہیں ہوتی, ان قدروں پر ہوتی ہے جو تہذیب میں ڈھلتی ہیں تو رویہ بن جاتی ہیں. کیا بات. اور جب وہ تہذیبی رویہ بن جاتی ہیں تو پھر زندگی شائستگی کی شکل اختیار کرتی ہے. بہت اچھا. ہم آج
آج جس سماج میں زندہ ہیں وہ یہ کہتا ہے کہ شائستہ ہونا تو کمزور ہونا ہے. جس قدر آواز اونچی ہو، لہجہ کرخت ہو، الفاظ نارواں ہوں، اسی قدر ہم اچھے ہیں. جب وہی لفظ منٹو اپنے افسانے میں دہرا دے تو ہم کہتے ہیں یہ تو کیا بےہودہ زبان لکھتا ہے. کوئی پوچھے کہ بولنے والے ہودہ زبان بول رہے تھے کوئی یہ پوچھ لے مجھ سے. ایک بے خبر اور بے حس معاشرہ منٹو کو اچھا نہیں جان سکتا. منٹو ایک حساس لکھنے والا ہے اور وہ زخموں پر نہ مذہب کی، نہ سیاست کی، نہ دوغلے پن کی، نہ منافقت کی ریشمی چادر نہیں چڑھاتا. وہ اس چادر کو کھینچتا ہے کہ یہ زخم تمہارے ہیں اور ان زخموں کا مداوا بھی تم ہی کرو گے، اس کا مرہم بھی تم ہی تلاش کرو گے.